अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, ग़ुलाम मुर्तज़ा आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, अभी आप हैरान भी हो रहे होंगे, परेशान भी हो रहे होंगे कि ये नए जो लोग हैं कहाँ से आ गए। तो इंशाल्लाह हम आपको लोग तो आपको सैर करने का बताते हैं ना, हम आपको एहतियाती तदाबीर, इसके साथ मुख्तलिफ़ इलाके में क्या क्या आपने लेके जाना है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह बताएंगे। तो अभी इस वक्त मैं अटक में मौजूद हूँ। नाज़रीन, अटक का कोई मुख्तसर सा आपको तारुफ़ करवा दूँ कि अटक जो है ये 1198 सतह समुंदर से इसकी बुलंदी है, 1198 मीटर। और ये अंग्रेज़ दौर में अटक पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी गई है। और दूसरा, अटक की खसूसियत ये है कि पाकिस्तान का आखिरी रेलवे स्टेशन भी यहाँ पर है। अगर कल हमें मौका मिला तो इंशाल्लाह हम आपको उसका विज़िट करवाएंगे। दूसरी बात नाज़रीन ये कि हम फैसलाबाद से 3 बजे रवाना हुए थे। हमारे पास 3 मोटर बाइक थी, तीनों 150। तो अभी तकरीबन 1 बजे के करीब हम अटक में पहुँचे हैं। तो हमारा सफ़र अभी यहाँ से जारी है। ये हमने चूँकि काफ़ी थक गए थे सफ़र की वजह से, तो मुसलसल ट्रैवलिंग करने के बाद अभी हम एक होटल में स्टे किया है। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो मेरे दूसरे मेंबरान जो हैं वो सो चुके हैं। वो आप देख सकते हैं कि उनको नींद आई हुई है और वो बहुत ज़्यादा थके हुए हैं। तो उन्होंने कह दें कि कोई बात भी नहीं की, आए हैं और सो गए हैं। आमर अज़ीज़ और बासत अज़ीज़। तो नाज़रीन, अभी हम आपको सिर्फ मुख्तसर सा अपना शेड्यूल बताएंगे। हमारा प्रोग्राम क्या है। हमारा प्रोग्राम है खंजराब बॉर्डर जाने का। अब हमने कैसे जाना है कि हम फैसलाबाद से बरस्ता सरगोदा, आगे खुशाब, तलागंग, उसके बाद फ़तेह जंग और अटक। अटक के बाद नाज़रीन हम निकलेंगे मर्दान, मालाकंड और चकदरा से हम सवात की तरफ हो जाएंगे। सवात से हम कलाम जाएंगे, वहाँ से मोहंडो झील, रात हम वहाँ स्टे करेंगे। उसके बाद वादी गबराल से होते हुए हम चित्राल की तरफ निकल जाएंगे। चित्राल से हम एक ऑफ रोड है, वादी फंडर से होते हुए हम गिलगित जा निकलेंगे। गिलगित से हम शायरा रेशम पे आ जाएंगे। वहाँ से हम खंजराब बॉर्डर पर जाएंगे। खंजराब बॉर्डर जो है वहाँ से हम वापसी जो है शायरा रेशम के ज़रिए करेंगे। तो प्लान हमारा 15 दिन का है। तो जितना भी आप हमारे साथ रहिएगा, आप देखिएगा कि हम इंशाल्लाह बहुत जल्द कह दें कि ये सारा टूर जो है इसको पूरा करेंगे। नाज़रीन, एक और चीज़ बता दूं, अगर आपको मैं सामान का बताऊं कि जो आप ट्रैवलिंग के लिए साथ लेके जाना चाहते हैं, तो उसकी फ़हरिस्त इतनी लंबी है कि वो आपसे पूरा नहीं हो सकेगा। हमारे पास हम 4 मेंबर हैं और हमारे पास 5 बड़े बैग हैं। मैं इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में अपने सामान की सारी तफसील बताऊंगा कि कौन कौन सी हम चीज़ लेके आए थे। तो 5 बैग हैं और उनमें भी सामान की कह दें कि कसरत इतनी है कि कुछ सामान जो है हमने अपने कह दें कि छोटे बैग हैं, ये कमर पे लगाने वाले, उनमें डाला हुआ है। अच्छा, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है जब भी आप ट्रैवलिंग पे आएँ, तो ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेडिकल किट, फ़र्स्ट एड बॉक्स, ये लाजमी नाज़रीन साथ लेके आएँ। अपने डॉक्टर से मशवरा करें कि हमने फ़लाँ इलाके की सैर को जाना है, वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी होगी, क्या चीज़ें होंगी, तो वहाँ पर हमें किस तरह हम जो है मेडिसिन वगैरह ले सकते हैं। हमारे मेंबरान में जो है कुछ 2 मेंबर हैं जिनकी तबीयत ठीक नहीं है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ से फ़र्स्ट एड की है। तो इसलिए फ़र्स्ट एड किट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें क्या क्या चीज़ होनी चाहिए वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, ठीक है जी। और दूसरी गुजारिश ये कि नाज़रीन, जब भी आप इन इलाकों में आएँ, कोशिश करें
جو چھپر والے لوگ بھائی ہوتے ہیں نا، جنہوں نے سیاحتی مقام پر چھپر لگایا ہوتا ہے، ان سے چیزیں خریدیں، کیونکہ وہ بیچارے اپنے بیوی بچوں کے لیے روزی کما رہے ہوتے ہیں، امیر ہونے کے لیے نہیں۔ تو دوسروں سے بھی خریدیں، لیکن ان سے ترجیحاً خریدیں، کیونکہ وہ اپنے بیوی بچوں کے لیے روزی کما رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو ان سے آپ نے لازمی یہ چیز کام کرنا ہے، آپ کی نیکی اور آپ کا کام بھی ہو جایا کرے گا۔ تیسری بات یہ کہ جب بھی آئیں اپنا کوشش کریں مختصر سامان رکھیں، زیادہ سامان نہ رکھیں، کیونکہ یہاں پر آپ نے ٹریولنگ کے لیے آنا ہے، یہاں پر آپ کو زیادہ سامان ہوگا تو وہ آپ کے لیے پریشانی ہوگی۔ چوتھی چیز کہ جب بھی آپ کسی سٹی میں، آپ نے پلان پہلے سے آپ کا تیار ہونا چاہیے کہ میں نے کہاں کہاں پہ جانا ہے۔ تو ہوٹل میں بکنگ کوشش کریں کال کر کے، آج کل نیٹ سے تمام ہوٹل کے نمبر وغیرہ نکل آتے ہیں، تو آپ کال کر کے ان کو پہلے سے بتا دیا کریں جی کہ ہم فلاں وقت پہنچ رہے ہیں، اتنے ممبر ہیں، اتنے بندے ہیں، تو ہمارے لیے اتنے بیڈ کا ہوٹل جو ہے وہ کہہ دیں کمرہ وہ بک کر کے رکھیے گا۔ کیونکہ ابھی ہم اٹک پہنچے ہیں نا، ہم سے یہ غلطی ہوئی کہ ہم نے ہوٹل بک نہیں کروایا، تو ابھی ہم 3-4 ہوٹل گھومے ہیں، وہ کچھ فل تھے، کچھ کا کرایہ بہت زیادہ تھا۔ تو ابھی جس ہوٹل میں ہم بیٹھے ہیں کرایہ بھی نارمل ہے، ہوٹل بھی اچھا ہے اور لوکیشن بھی بہت اچھی، اس کے ساتھ ہی پاکستان کا آخری ریلوے اسٹیشن ہے، تو لوکیشن بھی اچھی ہے، کھانا پینا بھی نیچے مل جاتا ہے۔ اور پانچویں بات ناظرین، جب بھی آپ آئیں، یہ میرے پاس ایک یہ نقشہ پڑا ہوا ہے شمالی علاقہ جات کا، یہ آپ کو اس پہ نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں، اور فیصل آباد سے استقلال بک ڈپو والے وہاں سے مل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی؟ اس کی یہ خوبی ہے کہ اس میں آپ کو علاقے کا تعارف، علاقہ ڈھونڈنا نہیں پڑے گا، علاقے کی مکمل معلومات اس میں ہوتی ہے، کون سا روڈ کہاں پہ جاتا ہے، جیپ ٹریک کون سا ہے، جیپ ٹریک کے بغیر کون سا ہے، ہائی وے کہاں پہ ہے، اے ٹی ایم مشین کہاں پہ ہے، بینک کہاں پہ ہے، صدر مقام، تحصیل مقام، یعنی یہ ساری ٹوٹل معلومات آپ کو اسی نقشے میں مل جائے گی۔ تو میں نے تو فیصل آباد میں استقلال بک ڈپو والوں سے خریدا ہوگا، آپ جس سٹی سے بھی ہوں اپنی کوئی اچھی بک شاپ پہ جائیں، ان کو کہیں ہمیں شمالی علاقہ جات کا نقشہ پرووائڈ کر دیں، وہ آپ کو دے دیں گے۔ چھٹی چیز کہ جب بھی آپ گھر سے روانہ ہونے لگیں تو اپنے رشتہ دار، خاص کر اپنے والدین، ان کی دعائیں ضرور دیں۔ ناظرین، آپ اس علاقے کی طرف آتے ہیں کہ جہاں پر خطرات کافی زیادہ ہوتے ہیں، تو والدین کی دعائیں جو ہیں وہ آپ کے ان خطرات کو روک دیتی ہیں، تو ان کی دعائیں لازمی دیں۔ لڑ جھگڑ کے نہ آئیں، بلکہ پیار محبت سے آئیں، یہاں آ کے حد کے اندر رہتے ہوئے کہہ دیں کہ اللہ کی قدرت کو دیکھیں اور نماز کی پابندی کریں۔ ابھی ہم لوگ آئے ہیں تو ہم نے نماز پڑھی، ابھی تو الحمدللہ بڑا سکون ہوا ہے۔ تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ جو میں نے یہ چیزیں آپ کو بتائی ہیں ان کو ضرور فالو کریں، اور لازمی ان چیزوں کا کہہ دیں کہ اپنے پاس اہتمام کریں۔ تو ناظرین، انشاءاللہ باقی تفصیلات کل ہم جہاں پر بھی سٹے کریں گے، یہ میں پہلے معذرت کر دوں کہ ہم رستے کی مووی اس لیے نہیں بناتے کیونکہ ہم نے ابھی فی الحال پہنچنا ہے سوات، اس کے آگے ہمارا اصل کام شروع ہوگا۔ تو سوات پہنچنے کے بعد علاقے کی جتنی بھی جو بھی صورتحال ہوا کرے گی وہ آپ کو انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ ناظرین، اگر میری جتنی بھی میں نے آپ سے باتیں کی ہیں اگر آپ کو اچھی لگی ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اچھی ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی جتنی بھی ویڈیو ہے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ جس وقت آپ آئیں تو یہ ضرور اپنے والدین کی دعائیں جو ہیں وہ لے کے آئیں، اپنے بہن بھائیوں کی دعائیں لے کے آئیں۔ انشاءاللہ باقی تفصیلات نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔